वालेकुम नाज़रीन, इनसाइड 247 न्यूज के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी और आज हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ की सियासत और इस वक्त जो मुल्क के अंदर सलाब की सूरत हाल है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और उनकी जमात तहरीक इंसाफ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जलसे कर रही थी और ये जलसों का सिलसिला, ये जो सैलाब की तबाहकारियां बहुत ज्यादा बढ़ी, इससे पहले से शुरू था और लोगों को उम्मीद ये थी कि जैसे ही ये 3 करोड़ से ज्यादा पाकिस्तानी जो इस वक्त सैलाब में गिरे हुए हैं उनको तकालीफ और मुश्किलात का सामना है, तो जैसे ही ये जो सैलाब की तबाहकारियां हैं ये और ज्यादा फैल गई और ज्यादा लोग इससे मुतासर हो गए, तो शायद तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अपने जो जलसे जुलूस हैं इनको थोड़े दिनों के लिए मुअत्तल कर दें, मौकूफ कर दें, इसका जो सिलसिला है उसको बंद कर दें और अपनी तमाम तर जो तवज्जो है वो सैलाब मुतासरीन की मदद, उनके लिए फंड इकट्ठे करने, उनके साथ इजहार यकजहती के लिए जो है वो अपने आप को वक्फ कर दें कुछ दिनों के लिए, चंद हफ्तों के लिए। लेकिन तहरीक इंसाफ ने इसके बरक्स फैसला किया और उन्होंने कहा कि हम अपने जलसे जारी रखेंगे। इससे पहले 2-3 दिन पहले जो तर्जमान हैं केपी हुकूमत के बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, जो कि साबिक सेनेटर भी हैं, पहले MKM में होते थे, आजकल वो तहरीक इंसाफ में हैं, उन्होंने एक बयान दिया और तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, ये पूरे मुल्क में ज्यादातर जो रहनुमा हैं ये अपने अछूते बयानात और जो इनका अंदाज़े बयां है इसके हवाले से खास शोहरत रखते हैं। तो उन्होंने फरमाया 2-3 दिन पहले कि सैलाब तो हर साल आते हैं, सैलाब तो आनी जानी चीज है, अब इसके लिए हम अपनी सियासत जो है उसको रोक दें, ये नहीं हो सकता। ये सैलाब में लोग मरते हैं हर साल, सैलाब तबाही मचाता है हर साल, तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि हम सियासत को छोड़ दें, जलसे जुलूस बंद कर दें, वो हम जारी रखेंगे। और इस बयान के बाद फिर जेलम का जो जलसा था कल वो हुआ और इस जलसे में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने उन सब टीवी चैनल्स, कॉलम निगारों, अखबारात और सहाफियों के खूब लत्ते लिए जो उन्हें मशवरे दे रहे हैं कुछ दिनों से कि वो अपने जलसे जुलूस बंद कर दें और अपनी पूरी तवज्जो जो है वो सैलाब ज़दगान की मदद के लिए जो है उसके ऊपर मरकूज करें। लेकिन इमरान खान साहब ने कल उनको आड़े हाथों लिया और उन सबको कहा कि ये लिफाफा सहाफी हैं, ये लिफाफा लोग हैं, ये लिफाफे लेते हैं और फिर जो है वो कैंपेन्स करते हैं। और उन्होंने कुछ चैनल्स का नाम लिए बगैर, और खास तौर पर जाहिर है एक चैनल आप सब जानते हैं कि वो जियो न्यूज है, उसका नाम लिए बगैर कहा कि वो एजेंडे के तहत जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है और ये सब पैसे लेते हैं और ये चोरों का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब असल में ये कहना चाह रहे थे कि वो पाकिस्तान के सब दानिश्वर, सहाफ़ी, तजिया निगार जो कि इमरान खान साहब की हिमायत नहीं करते, जो कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है उसकी हिमायत नहीं करते, उनकी सियासत की हिमायत नहीं करते, वो सब के सब बिकाऊ हैं, चोर हैं, लिफाफा हैं और वो लोगों से पैसे लेते हैं, हुकूमत से पैसे लेते हैं और फिर वो उसके ऊपर प्रोग्राम्स करते हैं, कॉलम लिखते हैं, राय बनाते हैं और आयामा को साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ जो है वो भड़काने की कोशिश करते हैं। तो ये उन्होंने कल खुल के बात की। दूसरा उन्होंने कहा, ये भी फरमाया कल के जलसे में कि मैं ये जंग हो या सैलाब हो, मैं अपने जलसे बंद क्यों करूं, मैं अपनी सियासी सरगर्मियां मुअत्तल क्यों करूं, मैं कोई आम लड़ाई नहीं लड़ रहा, ये कोई आम जलसे जुलूस नहीं है, ये कोई आम सियासी सरगर्मियां नहीं है, ये पाकिस्तान को हकीकी आजादी दिलाने की जद्दोजहद है जिसको मैं तर्क नहीं कर सकता, जिसके मैं मुअत्तल नहीं कर सकता और जिसमें वफा नहीं आ सकता। ये जारी रहेगी, मुल्क में जंग लग जाए या सैलाब आ जाए, इससे ज्यादा तबाही हो जाए, बहरहाल ये जारी रहेगा। अब अगर हम देखें तो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जो सियासत है इस वक्त
اس کا محور اور مرکز، مطلب وہ دو چیزیں کر رہے ہیں. ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کی طرح، جیسے ان کو 2017 میں جب نکالا تو انہوں نے مشہور عام نعرہ لگایا تھا جی ٹی روڈ پہ جب وہ جلوس نکال کے آئے تھے، مجھے کیوں نکالا. تو آج کل خان صاحب جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ اس کی ایک اور شکل ہے. مجھے کیوں نکالا؟ جب ملک ترقی کر رہا تھا، جی ڈی پی گروتھ میں اضافہ ہو رہا تھا، ہم ملک کو آگے لے کے جا رہے تھے، استحکام تھا ملک میں، معیشت آگے بڑھ رہی تھی، ترقی کر رہی تھی، لوگ خوشحال ہو رہے تھے، کسانوں کے پاس اتنا پیسہ آ گیا تھا گنا نہیں جا رہا تھا اور خوشحالی تھی ملک میں، اور پھر مجھے نکال دیا گیا اور اس کے بعد ملک جو ہے وہ بحران میں مبتلا ہو گیا. میں نے پیٹرول سستا کیا، بجلی سستی کی، لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی، اور پھر یہ حکمران آ گئے جنہوں نے لوگوں کی زندگی جیرن کر دی ہے، اور حالات جو ہے ملک کی معیشت جو ہے وہ نیچے جا رہی ہے، حالات بہت خراب ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. دوسرا، خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پر الیکشن کروائے جائیں اور ایسے الیکشن کروائے جائیں جیسا کہ 2018 میں ہوئے تھے، اور مجھے اقتدار میں واپس لایا جائے. یہ جو حقیقی آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں، اس سے مراد ان کی وزارت عظمیٰ اور تحریک انصاف کا اقتدار اور حکومت ہے. اور اب وہ بہت کھل کے اس بات کا اظہار کر رہے ہیں، اور تحریک انصاف جو ہے وہ یہ بھی اب عملی مظاہرہ کر رہی ہے اس بات کا کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، کیونکہ جو خط لکھا ہے اور جس موقع پہ خط لکھا ہے کے پی کے وزیر خزانہ تیمور جھگڑا نے وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کو، اور یہ خط اس وقت لکھا جب کل منڈے کی رات کو جو ہے وہ آئی ایم ایف کی ایگزیکٹو کی بورڈ میٹنگ ہے، جس میں پاکستان کے لیے جو ہے وہ قرضے کی نئی قسط اور پروگرام بحال ہونے کا فیصلہ ہوگا. اس سے 2 دن پہلے یہ خط لکھا گیا، اور اب تیمور جھگڑا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آئی ایم ایف کو خط نہیں لکھا، ہم نے تو حکومت پاکستان کو خط لکھا اور وہ مسائل اٹھائے ہیں، اس میں وہ ایشوز اپنے ڈسکس کیے ہیں جو کہ حکومت ہماری سن نہیں رہی تھی. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وہ پرابلمز اور ایشوز ہیں جو 2016 سے چلے آ رہے ہیں، اور اس میں 4 سال ان کی اپنے وزیر اعظم کی حکومت تھی، لیکن اس کے باوجود وفاقی حکومت نے یہ مسائل حل نہیں کیے. اور اگر وہ 2 دن انتظار کر لیتے اور سوال یا منگل کو خط لکھ دیتے تو کون سی قیامت آ جاتی. اور اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ خط لکھا گیا اس مقصد کے لیے تاکہ حکومت کے لیے مشکلات کھڑی کی جا سکے جو آئی ایم ایف کی ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ کا. اور اس کا اظہار جو ہے فواد چودھری صاحب ایک ٹی وی پروگرام میں، کامران شاہد کے پروگرام میں کچھ دن پہلے کر چکے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ الیکشن نہیں کرائیں گے وہ آئی ایم ایف کا قرضہ لینا جو ہے مشکل کر دیں گے. پنجاب اور کے پی کی حکومتیں جو ہیں وہ خط لکھیں گی، وہ آئی ایم ایف کو لکھیں گی کہ ہم جو آپ کو سرپلس کا وعدہ کیا ہم پورا نہیں کر سکتے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ یہ کیسے جو ہے آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. تو جب پاکستان اس وقت انتہائی مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے، کروڑوں لوگوں کو مدد کی ضرورت ہے، ریلیف کی ضرورت ہے، پاکستان کو اربوں کئی 100 ارب روپے کی ضرورت ہے بحالی کے لیے، ریکنسٹرکشن کے لیے، تعمیر نو کے لیے ان علاقوں میں بلوچستان، سندھ، جنوبی پنجاب، کے پی جہاں بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے. اور سیلاب جو ہے وہ بھی ختم نہیں ہوا ہے، ابھی بارشیں ختم نہیں ہوئی ہیں، مونسون ختم نہیں ہوا ہے، بلکہ یہ سلسلہ بھی جاری ہے. اس میں شاید کچھ دن کا وقفہ آ جائے جس سے جو ریلیف کی سرگرمیاں ہیں وہ تیز کرنے میں مدد ملے. لیکن تحریک انصاف اس مشکل حالات میں بھی اپنے جو سیاسی مفادات ہیں اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بہت افسوسناک ہے. سیاست کو اچھے انداز میں، مثبت انداز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. مثلا کیا فنڈ اکٹھا کرنا، لوگوں کی مدد کرنا یہ سیاسی سرگرمی نہیں ہے؟ اگر پوری تحریک انصاف اپنی پوری قوت کے ساتھ نکلے لوگوں کی مدد کے لیے تو کتنے جو ہے وہ والنٹیئرز جا سکتے ہیں ان علاقوں میں، کتنے والنٹیئرز جو ہیں تحریک انصاف کے. یہ بھی سیاسی سرگرمی کا حصہ ہے. سیاسی سرگرمی صرف نعرے لگانا، جلوس نکالنا، جلسہ کرنا نہیں ہوتا، صرف مخالفین کے لتے لینا، ان کو لتاڑنا نہیں ہوتا، بلکہ سیاست کے ذریعے آپ مثبت کام کر سکتے ہیں، لوگوں کی خدمت کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.